बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية كل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. وقال أنس بن مالك رضي الله عنه كنت ساقي القوم في بيت أبي طلحة وكان خمرهم يومئذ الفزيخة فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم مناديا ينادي ألا إن الخمر قد حرمت. فقال لي أبو طلحة اخرج فأحرقها فخرجت فحرقتها فجرت في سكك المدينة. فقال بعض القوم قد قتل قوم وهي في بطونهم فأنزل الله ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات في جناح فيما طعموا أو كما قال أنس بن مالك رضي الله عنه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية كل ضلالة في النار. محترم علماء کرام، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں، پس پردہ موجود خواتین ملت اسلامیہ، ہر طرح کی بڑائی، کبریائی، حمد و تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو ساری کائنات کا خالق ہے، رازق ہے،
सारी मखलूक को पालने वाला है। बादहू करोड़ों दरूद व सलाम पेश हो तमाम नबियों और रसूलों पर, खुसूसन आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अतहर पर। मोहतरम सामीईन व सामिआत, आज के इस खुतबे जुमा में जो उन्वान आपके सामने लेकर के हाजिर हुआ हूँ, वो उन्वान है सहाबे किराम का जज्बे इस्तिजाबत। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे दिलों में इस्तिजाबत का जज्बा पैदा करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपने हुक्म और अपने महबूब के हुक्म के आगे सर झुकाने की तौफीक इनायत फरमाए। मोहतरम सामीईन, कबल इसके कि मैं अपने मौजू की वजाहत करूं, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि इस्तिजाबत कहते किसे है। इस्तिजाबत के माने होते हैं कबूल करना, अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम के आगे सरे तस्लीम खम कर देना, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को बिला तरद्दुद, बिला कशोपेश, बिला किसी हिचकिचाहट के कबूल कर लेना, फौरन उसे मान लेना, फौरन तस्लीम कर देने का नाम इस्तिजाबत है। और इसी इस्तिजाबत की बुनियाद पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहाबे किराम को जो मकाम और मर्तबा अता किया, जो अपनी रजामंदी का सर्टिफिकेट दिया, इसी इस्तिजाबत की बुनियाद पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें आला मकाम और मनाजिल पर फाइज किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस इस्तिजाबत के हवाले से कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि व लिर्रसूल इज़ा दआकुम, कि ऐ मोमिनो, जब तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल बुलाए, अल्लाह और उसके रसूल के बुलाने पर तुम लब्बैक कहो, अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की तामील करो। जैसे अल्लाह और उसके रसूल तुम्हें किसी काम के करने का हुक्म दे, ये एक मोमिनाना औसाफ है, एक मोमिन की जिम्मेदारी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म आ जाने के बाद, अल्लाह के रसूल का फरमान आ जाने के बाद हमें ताखीर नहीं करना है, हमें तरद्दुद में नहीं पड़ना है, पशो पेश में मुब्तला नहीं होना है। जैसे ही अल्लाह का हुक्म आ जाए, रसूल मोहतरम का फरमान आ जाए, एक मोमिनाना सिफत हमारी और आपकी ये है कि फौरन अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर हम लब्बैक कहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है ऐ मोमिनो, जब तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल किसी काम की तरफ बुलाए तो ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम अल्लाह और उसके रसूल के फरमान पर लब्बैक कहो। इसी के अंदर तुम्हारी जिंदगी है। मुसलमानों, हमारी और आपकी असल जिंदगी यही है कि हम अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के आगे अपने सरों को झुका दे। अगर हमारा ये सर अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के सामने नहीं झुकता है तो अगरचे हमारे धमनियों में खून दौड़ रहा हो, अगरचे हम जमीन पे चल रहे हो, जमीन पे फिर रहे हो, आराम और आशाइश की जिंदगी गुजार रहे हो, याद रखिए जो अल्लाह और उसके रसूल के फरमान पे लब्बैक नहीं कहता है, शरीयत इस्लामिया कुरान और हदीस की रोशनी में ऐसे जिंदा इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुर्दा तस्वुर किया है। ये इस्तिजाबत वो सिफत है जिससे रूहों को ग़िज़ा मिलती है, रूह को ग़िज़ा मिलती है, बदन को तवानाई मिलती है, दुनिया की रहमतें उसे मिलती है, अल्लाह बरकतों का उस पर नुज़ूल फरमाता है। लेकिन जिसके यहाँ इस्तिजाबत नहीं है, कबूल की सलाहियत नहीं है, लब्बैक अल्लाह उसके रसूल के हुक्म पे नहीं कहता है, ऐसा आदमी दुनिया के अंदर भी जलील होगा और आखिरत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन भी उसे जलील और रुस्वा करेगा। इस्तिजाबत का फायदा क्या है? हजरत जुलैबीब एक सहाबी है, बड़े काले कलूटे सियाह रंग के हैं, गरीब हैं, पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, खाने के लिए माल पैसा रुपया नहीं है कि खरीद करके खाने का बंदोबस्त कर ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक मर्तबा आए, बड़े मायूस
مایوس تھے. اللہ کے رسول نے جلیبیب سے کہا کہ الا تزوج، اے جلیبیب تم شادی نہیں کرنا چاہو گے؟ جلیبیب نے کہا اے اللہ کے رسول میں غریب آدمی ہوں، میں کالا کلوں کا بدصورت ہوں، کون مدینہ کا ایسا انسان ہوگا جو مجھے اپنی لڑکی عطا کر دے گا؟ اللہ کے رسول دوبارہ پوچھتے ہیں اے جلیبیب شادی نہیں کرو گے؟ واپس وہی جواب دیتے ہیں مجھے کون اپنی بیٹی دے گا؟ آج معاشرے کی حالت یہی ہے، اگر لڑکا سانولا ہے یا لڑکی سانولی ہے رشتے نہیں ملتے ہیں. آج لوگ گورے پن کے تلاش میں انگریزوں کی روش پہ چلتے نظر آتے ہیں. کتنی بھی اولے لڑکی نیک ہو، کتنی بھی پارسا ہو، کتنا بھی لڑکا متقی ہو، اگر وہ غریب ہے، پیسہ نہیں کما پا رہا ہے، وہ تھوڑا سانولا ہے، تو چودھری صاحب اپنی لڑکی دینے کے لیے تیار نہیں رہتے. انہیں وہ لڑکا چاہیے جو چہرے سے نہ مذکر لگے نہ چہرے سے مؤنث لگے، وہ مؤنث کی شریری میں چلے جانے والے آدمی کو اپنا داماد بنانے پہ تیار ہو جاتے ہیں. اور وہ ہماری مائیں اور اسلام کی بیٹیاں آج ایسے لوگوں کو ناپسند کرتی ہیں جو سانولے کلر کا ہو، جس کے چہرے پہ داڑھیاں نہ ہو، جو سنت کا پابند ہوتا ہے. ایسے آدمی سے وہ شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے. ہم اور آپ ایسے درچھلا کو تلاش کرتے ہیں جسے رات میں اگر بچہ کہیں ہاتھ پھیر دے تو وہ اپنی ماں اور باپ کے درمیان تفریق نہیں کر پائے گا. آج ہماری یہ حالت ہے. ہم مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں، اللہ کے رسول کا وفادار کہتے ہیں، لیکن ہمارے چہروں پہ داڑھیاں نہیں ہیں. اگر کہیں آپ چلے جائیں تو پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ مسلمان ہے یا مسلمان نہیں ہے. بسا اوقات نام پوچھنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے کہ بھائی تمہارا نام کیا ہے، تاکہ نام سے پتہ چل جائے کہ مسلمان ہے یا کافر ہے. جلیبیب ہیں، اللہ کے رسول پوچھتے ہیں شادی نہیں کرو گے؟ کہا اللہ کے رسول کون مجھے اپنے لڑکی دے گا؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں اذهب الى ذاك البيت من الانصار، جاؤ فلاں انصاری کے گھر پہ اور کہو کہ محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام بھیجا ہے، اور کہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کا پیغام دے کر کے مجھے بھیجا ہے. وہ صحابی جن کے گھر گئے تھے وہ صحابی باہر نکلتے ہیں، اللہ کے رسول کا سلام سن کر کے خوش ہو جاتے ہیں. کہا سنو ابھی ایک اور بات ہے، اللہ کے رسول شادی کا پرستاؤ دے کر کے مجھے بھیجا ہے. کہا کس سے شادی کرنی ہے؟ کہا میں اپنے لیے رشتہ لے کر کے اللہ کے رسول کے حکم کی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آیا ہوا ہوں. وہ کہتے ہیں ذرا ٹھہرو، اپنی بیوی سے مشورہ کر لو. جیسا کہ آج مدحدات کوئی رشتہ ہوتا ہے تو اپنی بیوی سے پہلے مشورہ کرتے ہیں، بیوی سے مشورہ کرتے ہیں. بیوی جواب دیتی ہے اس کالے کلوٹے سے کون شادی کرے گا؟ نہ میں اپنی بیٹی کی شادی اس سے نہیں کر سکتا. وہ اتنے میں یہ دونوں کے جو مکالمات ہو رہے تھے بچی اندر بیٹھ کر کے سن رہی ہے. رب اگر بیٹیاں سے ہمیں نوازے، رب اگر بیٹیوں سے نوازے تو اللہ جلیبیب کی بیوی جو بنی تھی اللہ اس بیٹی کی طرح تمام مسلمانوں کو بیٹی عطا فرمائے. بیٹی معاملہ سن رہی تھی، مکالمات سن رہی تھی، اپنے ماں سے کہتی ہے وہ اما جان اطر الدینہ، کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو لوٹاتی ہے، اللہ کے رسول کے حکم کو لوٹاتی ہے؟ میں اللہ کے رسول کے فیصلے سے راضی ہوں، اور جو اللہ کے رسول کے فیصلے سے راضی ہو جائے وہ دنیا کے اندر بھی عزت کی زندگی گزارے گا اور آخرت کے اندر بھی اللہ رب العالمین اسے عزت والی زندگی عطا کرے گا. اللہ اکبر. وہ معاملہ جناب محمد رسول اللہ تک آتا ہے. وہ لڑکی اللہ کے رسول کے پاس آتی ہے اور دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور اللہ کے رسول دعا کرتے ہیں اللہم صب الخیر صبا، اے اللہ اسے تمام قسم کی بھلائیوں سے نواز دے، اے اللہ اسے مالدار بنا دے، اے اللہ دنیا کے اندر اس کا کبھی دقت اور پریشانی نہ آئے. نبی کی اس دعا کا اثر یہ ہوا کہ چند ہی دن گزرے تھے جلیبیب مالدار ہو جاتے ہیں، بے شمار اولاد سے اللہ رب العالمین انہیں نواز دیتا ہے. اکرام دیکھیے، ایک جنگ میں شہید ہو جاتے ہیں. جب مسلمان فتح یابی کا جھنڈا لے کر کے مدینہ کے اندر آئے رسول محترم نے کہا هل تفقدون من احد، کیا تم کسی کو گم پاتے ہو، کسی کو
मफकूद पाते हो? सहाबा कहते हैं कोई मफकूद नहीं है। 3 बार अल्लाह के रसूल ने पूछा क्या तुम में से कोई शहीद तो नहीं हुआ है, तुम किसी को मफकूद तो नहीं पाते हो? अल्लाह के रसूल से सहाबे किराम ने कहा नहीं अल्लाह के रसूल सब मौजूद है। अल्लाह के रसूल ने कहा मैं अपने भाई जुलैबीब को नहीं देख रहा हूँ, जाओ जुलैबीब को तलाश करके ले आओ। मैदान जंग में वापस लौट करके जाते हैं, जुलैबीब को तलाश करते हैं। जुलैबीब 7 काफिरों के लाशों के दरमियान में शहीद हुए जमीन पे पड़े हुए हैं। लोग उनके लाश को उठा करके लाते हैं, रसूल मोहतरम के सामने रखते हैं। और रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने भाई को देख करके अल्लाह के रसूल की आंखें अश्कबार हो गई। अल्लाह अकबर, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुलैबीब के जनाजे को किसी का सहारा नहीं लिया, अपने दोनों हाथों से जुलैबीब को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठाया, कब्रिस्तान लेकर के गए। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान में उतर करके जुलैबीब के लाश को कब्रिस्तान में दफनाते हैं। ये मकाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में अगर किसी को मिली तो वो सहाबी रसूल हजरत जुलैबीब है, जिन्होंने रसूल के एक हुक्म पर उन्हें मालूम था कि जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा, लेकिन रसूल का हुक्म है उसे मानना है और मानते हैं। इसे इस्तिजाबत की बुनियाद पर, नबी के हुक्म के कबूल करने की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें माल से भी नवाज दिया, औलाद से नवाज दिया और सबसे बड़ी कामयाबी शहादत नसीब हुई। और उससे भी बड़ी कामयाबी रसूल मोहतरम ने अपने हाथ से उठा करके उनको अब कब्रिस्तान के अंदर दफनाया, उनकी कब्र के अंदर उतारा। ये फायदा है जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील करता है मेरे भाइयों। और जो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की तामील ना करे, जिसके अंदर इस्तिजाबत का पहलू ना हो, तो याद रखे वो दुनिया के अंदर भी जलील और रुस्वा होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे जिंदगी, जो हकीकी जिंदगी होती है, नफा बख्श जिंदगी होती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी जिंदगी से उसकी मनफात को सलब कर लेता है। गज़वे उहुद का वाक़या आप तमाम लोगों को मालूम होगा। मुसलमान और काफिरों के दरमियान जब जंग छिड़ जाती है, अव्वल वहला में मुसलमानों को जीत होती है, लेकिन चंद गलतियों की बुनियाद पे अल्लाह के रसूल ने सहाबे किराम को जो जबले रुमात पे मुतय्यब थे, कहा था कि हालात कितने भी हालात के अंदर इनकलाब आए, हालात कितने भी दिगरगो हो, तुम्हें जबले रुमात को नहीं छोड़ना है। तुमको जहां पे मुतय्यन किया गया है ऐ सहाबा, तुमको वहीं पे डटा रहना है। हालात कुछ भी हो जाए, सर धड़ से अलग हो जाए, लेकिन तुम्हें अपने मकाम को नहीं छोड़ना है। तुम तीर लेकर के उस पहाड़ पे मुतय्यन रहना। लेकिन जब मुसलमानों की जीत होती है, अल्लाह अकबर, सारे सहाबे किराम चंद को छोड़ करके, वो जबल रुमात को छोड़ करके माले गनीमत समेटने लगे। खालिद इब्न वलीद काफिरों के लश्कर को लेकर के दोबारा वापस से हमला कर देते हैं, चारों तरफ से मुसलमानों को घेर लेते हैं, तीरों की बारिश करने लगते हैं, नेज़ों की बारिश करने लगते हैं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात पे हमले होते हैं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को पत्थरों से मारकर आपके पेशानी को जख्मी किया गया। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पत्थर की ताब ना ला करके, अल्लाह के रसूल एक उहुद की जगह है, उहुद नामी जगह में एक गड्ढे के अंदर अल्लाह के रसूल गिर जाते हैं, खून आलूद हो जाते हैं, आपका दांत टूट जाता है। अल्लाह के रसूल आवाज दे रहे हैं, किसी को आवाज सुनाई नहीं दे रही है, सिर्फ तीरों की आवाज है, खंजर की आवाज है, तलवारों की झनकार है। अल्लाह के रसूल आवाज दे रहे हैं कि ऐ सहाबा, तुम कहां हो? दुश्मन मुझे हिलाक करना चाहता है, दुश्मन मुझ पर हमला करना चाहता है। हजरत हुज़ैफा बयान करते हैं, लोगों ने मेरे बाप को शहीद कर दिया, मैं कहता रहा ये मेरे वालिद मोहतरम है, इन्हें छोड़ दिया जाए। आवाज नहीं आ रही थी, अल्लाह के रसूल आवाज दे रहे हैं, हजरत तलहा आवाज दे रहे हैं, ऐ मोमिनो तुम कहां हो? अल्लाह के रसूल की जात पे हमले हो रहे हैं। अब्दुल्लाह इब्ने कमा, अब्दुल्लाह इब्ने शहाब अल्लाह के रसूल को जान से मारने की प्लानिंग कर रहे हैं। एक अब्दुल्लाह इब्ने कमा तीर साधे हुआ है, अल्लाह के रसूल को मारना चाहता है, आग का निशाना लिए था। हजरत तलहा इब्ने उबैदुल्लाह ने देखा, रसूल मोहतरम के आग पे अपने हाथ को रखा, दुश्मन की तीर तलहा के हाथ पे रखती है, तलहा का हाथ जो है शल हो जाता है। तलहा आवाज देते हैं, ऐ अंसारियों कहां हो? ऐ मुहाजिरीन की जमात कहां हो? रसूल की जात पे हमले हो रहे हैं। इस्तिजाबत का आलम ये था, जब ये
پڑتی ہے, ابو بکر بھاگ کر کے آتے ہیں, عمر کے کان میں آواز پڑتی ہے, حضرت عمر بھاگ کر آتے ہیں, مصعب ابن عمیر آتے ہیں, زیاد ابن سکن آتے ہیں, انصار اور مہاجرین صحابہ اللہ کے رسول کے پاس آتے ہیں, رسول کو گھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے رسول اپنے سر مبارک کو اندر کر لیجئے, کہیں دشمن کی تیر نہ آپ کو آ کر کے لگ جائے. دشمن تیر چلا رہا ہے, نیزوں کی بارش کر رہا ہے, صحابہ کرام اپنے چھاتیوں پہ تیر اور ترکش کو برداشت کر رہے ہیں, نیزوں کی زخم کو برداشت کر رہے ہیں. زیاد ابن سکن بھاگ کر کے آتے ہیں, رسول محترم کے سر کو نیچے کر کے, رسول محترم سر نیچے کر لیجئے دشمن کی تیر نہ لگ جائے. زیاد ابن سکن دشمنوں کے سامنے اپنے سینہ کو تان کر کے کھڑے ہیں, دشمن سینے پہ تیر چلا رہا ہے, 70 سے زائد زخم, نیزوں اور تیروں کے زخم جو ہے زیاد ابن سکن کے بدن پہ لگتے ہیں, سامنے کا پورا حصہ چھلنی ہو جاتا ہے. یہ چھلنی حصہ اللہ کے رسول کے چہرے کے سامنے کر دیتے ہیں. اللہ اکبر, پیٹ پہ دشمنوں کی تیر برداشت کر رہے ہیں. اللہ کے رسول کو بچانے کے لیے, نبی کے دفاع کے لیے, استجابت کا عالم یہ تھا جب نبی نے آواز دیا تو نبی کی ناموس اور عزت کی حفاظت کے لیے, نبی کی ذات کی حفاظت کے لیے پیٹ پر جو ہے, پیٹ پہ جو ہے تیر برداشت کرتے رہے. 90 سے زائد زخم ان کے پیٹھوں پہ لگا, وہ بے ہوش ہو کر کے گر پڑتے ہیں. دشمن کی تیر جب کم ہو جاتی ہے وہ بے ہوش ہوتے ہیں. رسول محترم ان کے سر کو اپنے جانب مبارک پہ رکھ کر کے اللہ کے رسول رونے لگتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسوں کے چند قطرات حضرت زیاد بن سکن کے آنکھ پہ پڑتے ہیں, وہ ہوش میں آ جاتے ہیں, مسکرانے لگتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول پوچھتے ہیں اے زیاد کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہا اللہ کے رسول میری یہی خواہش تھی کہ نبی کی دفاع میں, نبی کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے میں جامع شہادت نوش فرماؤں. اللہ رب العالمین نے میری خواہش, میری اس تمنا کو اللہ رب العالمین نے شرف قبولیت سے نوازا. اب مجھے دنیا کی چاہت نہیں ہے, اب مجھے کسی اور کی چاہت نہیں ہے. جس کو میں چاہتا تھا میرے رب نے وہ چیز میرے بھائیوں پوری کر دی. بیان کرنے کا مقصد یہ تھا, اس میدان میں جو 70 سے زائد صحابہ کرام شہید ہوئے وہ معمولی سی چوک کی وجہ سے, اور چوک یہ تھی کہ عدم استجابت کی بنیاد پہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی کی بنیاد پہ ایک چھوٹی سی چوک کی وجہ سے, بھول کی وجہ سے اتنا بڑا نقصان مسلمانوں کا میدان جنگ کے اندر ہوتا ہے. صحابہ کرام جب اللہ کے رسول کا کوئی حکم آ جاتا تھا فوراً صحابہ کرام اس پر عمل کرتے تھے. ہمارے اور آپ کی طرح نہیں, ہمارے اور آپ کی طرح نہیں کہ مولانا کل سے نماز شروع کر دوں گا, مولانا اگلے ہفتے سے نماز شروع کر دوں گا, مولانا اب غلط کام نہیں کروں گا, ابھی بیڑی پی رہا ہوں بعد میں چھوڑ دوں گا, رمضان کے مہینے میں چھوڑ دوں گا. یاد رکھو صحابہ کرام کے پاس جب اللہ کا حکم آ جاتا تھا, رسول محترم کا فرمان آ جاتا تھا تو فوراً وہ جو ہے اللہ کے رسول کے حکم پر عمل کرتے تھے. وہ تردد نہیں کرتے تھے, وقت نہیں دیتے تھے کہ کل چھوڑ دوں گا. بخاری شریف کتاب المظالم کی روایت ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال كنت ساقي القوم في منزل ابي طلحه وكان خمرهم يومئذ الفضيحه فامر رسول الله صلى الله عليه وسلم مناديا ينادي ان مناديا ينادي الا ان الخمر قد حرمت قال فقال لي ابو طلحه اخرج فاحرقها فخرجت فحرقتها فجرت في سكك المدينه فقال بعض القوم وقد قتل قوم وهي في بطونهم فانزل الله تبارك وتعالى ليس على الذين امنوا وعملوا الصالحات جناح فيما تهموا اخرجه البخاري في كتاب المظالم. بخاری شریف کی یہ روایت ہے. میں آپ کو بتلاتا چلوں, مدینہ کا واقعہ ہے. جب یہ شراب کی حرمت نازل ہوئی, صحابہ کرام کی استجابت آپ دیکھیے, قبول کا جذبہ دیکھیے. سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم چند صحابہ کے ساتھ حضرت ابو طلحہ کے گھر میں اکٹھا تھے, اور محفل کس چیز کی رچی ہوئی تھی؟ وہ محفل شراب تھی.
اس محفل کا انعقاد کرنے والا اس مجلس کے کنوینر حضرت ابو طلحہ ہے، اور جام پلانے والے ساقی جو اس قوم کے ہیں، اس مجلس کے جو ساقی ہیں سیدنا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ وہ بیان فرماتے ہیں ہم شراب اڈیل ہی رہے تھے، پورا محفل عروج پہ تھا، تمام صحابہ کرام اس انتظار میں تھے کہ خادم رسول حضرت انس بن مالک جام کو ڈالے اور صحابہ کرام جام نوش فرمائے، جو ہے شراب نوش فرمائے۔ اتنے میں مدینہ کی گلیوں سے آواز آتی ہے، الا ان الخمر قد حرمت، اے لوگوں سنو، اللہ کے رسول نے شراب کو حرام قرار دیا ہے، اللہ کے رسول نے شراب کو حرام قرار دیا ہے۔ صحابہ کرام اپنے گھروں سے نکل کر کے اس ندا کرنے والے، ندا دینے والے کی آواز کو سن رہے تھے کہ اللہ کے رسول نے فرمان جاری کر دیا ہے، اے لوگوں شراب کو اللہ کے رسول نے حرام قرار دیا ہے۔ حضرت انس بن مالک بیان فرماتے ہیں ابھی محفل عروج پہ تھی، بعض لوگوں نے شراب کے کاسے کو اپنے ہاتھ میں لیا تھا، بعض لوگ اپنے لب سے شراب کو لگائے ہوئے تھے، جیسے اللہ کے رسول کا حکم آ گیا۔ اور آپ کو معلوم ہے جب شراب حرام نہیں ہوئی تھی تو لوگ شراب پیتے تھے، شراب کے رشیا تھے، شراب سے یقینی محبت کرتے تھے کہ اپنے شعروں میں وہ کہا کرتے تھے کہ اے لوگوں جب میری موت ہو جائے تو مجھے انگور کے درختوں کے پاس جو ہے دفنانا، تاکہ اس کے جڑوں سے ہمارے ہڈیوں کو شراب ملتی رہے۔ یہ عالم تھا نشہ کا، یہ عالم تھا شراب کا، اتنے مخمور تھے، اتنے محبت شراب سے کرتے تھے، شراب کے اتنے رسیا ہو چکے تھے، لیکن جیسے اللہ کے رسول کا حکم آ گیا کہ لوگوں شراب حرام کر دی گئی ہے، فوراً جنہوں نے ہاتھ میں جام لیا تھا جام کو توڑ دیا، مٹکے کو پھوڑ دیا۔ راوی روایت کرتے ہیں کہ مدینہ کی گلیوں میں شراب کی نالیاں بہنے لگی۔ حضرت انس کہتے ہیں مجھے ابو طلحہ نے بلایا اور کہا جتنے شراب کے مٹکے ہیں لے جا کر کے پھوڑ دو۔ حضرت انس کہتے ہیں جب میں باہر نکل کر کے دیکھا تو میں نے عورتوں کو دیکھا کہ شراب کے باٹل کو توڑ رہی ہے، میں نے صحابہ کو دیکھا وہ شراب کے مٹکے کو پھوڑ رہے ہیں۔ پوری مدینہ کی گلیاں جو ہے، مدینہ کی گلیوں میں شراب کی نالیاں بہنے لگی۔ یہ جذبہ تھا صحابہ کرام کا۔ اگر ہم اور آپ آج ہوتے، ایک بیڑی چھوڑنے کے لیے کہا جائے تو حاجی صاحب بیڑی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، بیڑی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ شراب تو بڑی دور کی بات، آج کوئی ایسا مسلم معاشرہ آپ کو نہیں ملے گا جو یہ قسم کھا سکے کہ ہمارے معاشرے میں مسلم شرابی نہیں ہے۔ کوئی ایسا مسلم سماج آپ کو نہیں ملے گا جہاں شرابیوں کی بہتات نہ ہو۔ آج ہم سگریٹ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، ہم بیڑی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، گٹکا چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اپنے آپ کو صحابہ سے محبت کرنے والا تصور کرتے ہیں۔ یاد رکھو ان سے زیادہ شراب سے محبت کرنے والا اس روئے زمین پہ کوئی نہیں، نہ آیا تھا، نہ آیا ہے، نہ قیامت تک آیا رہے گا۔ لیکن جیسے اللہ کے رسول کا حکم آ گیا، ایک طرف جو ہے شراب کی محبت ہے اور دوسری طرف فرمان مصطفیٰ ہے، شراب کی محبت کو لات مار کر کے فرمان مصطفیٰ کو اپنے گلے سے لگا کر کے شراب کے تمام مٹکوں کو صحابہ کرام نے پھوڑ دیا۔ صحابہ کرام مدینہ میں نماز پڑھ رہے ہیں، اچانک عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ بین الناس فی قباء فی صلاۃ الصبح فجاءهم آت فقال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد انزل علیہ الليلة قرآن وقد امر ان يستقبل الكعبة فاستقبلوها وكانت وجوههم الى الشام فاستداروا الى الكعبة اخرجه البخاری فی کتاب الصلاۃ۔ بخاری کی روایت ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم سب قباء کی مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے، اچانک خبر آتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے، رسول محترم نے فرمان جاری کیا ہے کہ اے لوگوں ملک شام سے اپنے چہروں کو کعبۃ اللہ کی طرف کر لو۔ قبلہ بدل دیا گیا ہے، قبلہ چینج کر دیا گیا ہے۔ صحابہ کرام کو یہ آواز حالت رکوع میں ملتی ہے، حالت رکوع میں آواز آتی ہے اے لوگوں قبلہ بدل دیا گیا ہے، قبلہ چینج کر دیا گیا ہے۔ صحابہ کرام نے حالت رکوع میں ملک شام کی طرف سے چہرے کو ہٹا کر کے کعبۃ اللہ کی طرف کر دیا۔ نماز کی حالت میں ہیں ہم اور آپ،
اگر ہوتے تو ہمارے دل میں یہ آتا کہ پتہ نہیں بیان کرنے والا جھوٹ بیان کر رہا ہے یا صحیح بیان کر رہا ہے. ان کے کان میں اللہ کے رسول کی بات آ گئی کہ رسول محترم نے حکم دیا ہے کہ بنا چینج کر دیا جائے, بدل دیا جائے. حالت نماز میں صحابہ کرام نے اپنے چہرے کو کعبۃ اللہ کی طرف کر دیا. یہ جذبہ تھا میرے بھائیوں استجابت کا, قبول کرنے کا. نبی کا حکم آ گیا, اللہ کے رسول کا فرمان آ گیا. اپنے تمام اختلافات کو چھوڑ کر کے, اپنے تمام آراء کو ترک کر کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرتے تھے. آج ہمارے نوجوان کوئی کڑا پہن کر کے گھومتا ہے, کوئی سلمان خان جیسے بدبختوں کی نقالی کرتے ہوئے بریسلیٹ پہن کر کے, پتہ نہیں کیا اس کو بولتے, ہاتھ میں پہن کے گھومتا ہے. کلر بھی وہی جو بدبخت سلمان پسند کرے. کڑا پہن کر کے گھومتا ہے, چھلا پہن کر کے گھومتا ہے, دھاگے ڈال کر کے گھومتا ہے, تعویذ پہن کر کے گھومتا ہے. بچے اور بچیوں کے پیشانی پہ ہماری مائیں اور بہنیں کالا ٹیکا رکھ دیتی ہیں تاکہ نظر بد سے ہمارا بچہ اور بچی محفوظ ہو جائے. یاد رکھو یہ تمام ایسی چیزیں ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنہیں ناپسند کیا ہے. رسول محترم کے زمانے میں نوجوانوں کا عالم یہ تھا. مسلم شریف کی روایت ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک نوجوان کو دیکھا جو سونے کی انگوٹھی پہنے ہوا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا تم میں سے ایک آدمی پسند کرے کہ وہ اپنے ہاتھ پہ انگارے لے کر کے گھوم رہا ہو. اللہ کے رسول نے نوجوان کے ہاتھ سے انگوٹھی کو نکال کر کے پھینک دیا اور اللہ کے رسول چلے گئے. جب چلے گئے تو جیسے ہمارے کچھ دوست احباب کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں, کچھ برے ہوتے ہیں, ارے مولانا نے جمعہ میں بیان کیا, چھوڑ جانے دے, بعد میں عمل کر لینا. کچھ ایسے شیطان صفت دوست ہمارے اور آپ کے بھی ہوتے ہیں. ایسے لوگوں سے سترک رہنا چاہیے. جب صحابہ کرام چلے جاتے ہیں, اللہ کے رسول کے جانے کے بعد چند نوجوان کہتے ہیں اللہ کے رسول چلے گئے ہیں, سونے کی انگوٹھی اٹھا لے, کچھ فائدہ حاصل کر لے. نوجوان نے جواب دیا واللہ لا آخذ, اللہ کی قسم میں سونے کی انگوٹھی نہیں لے سکتا. وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس حال میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پھینک دیا ہو. جس کو رسول محترم نے ریجیکٹ کر دیا ہو, میں اس کو ایکسپٹ کیسے کر سکتا ہوں؟ جسے رسول محترم نے پھینک دیا ہے میں اسے نہیں اٹھا سکتا. یہ نوجوانوں کا جذبہ استجابت تھا کہ اللہ کے رسول کا حکم آ گیا. رسول محترم نے جسے ناپسند کیا وہ اس کو ناپسند سمجھتے تھے, جسے رسول محترم نے پسند کیا اسے وہ صحابہ کرام پسند فرماتے تھے. یہ کڑا پہننا, یہ ہاتھ اور پیر میں دھاگے باندھنا, یہ کالا ٹیکا لگانا, یہ تعویذ پہننا, امام زامن پہننا, یہ ساری کی ساری چیزیں شریعت کے اندر حرام ہے اور اس میں سے بعض آپ کو شرک تک لے کر کے جانے والی چیز ہے. اس لیے میرے بھائیوں اگر نبی کا ہو کر کے رہنا چاہتے ہو, نبی سے اگر تمہیں محبت ہے تو نبی کی صفت اور نبی کے فعل سے محبت کرو. جس انگوٹھی کو رسول محترم نے جائز قرار دیا ہے وہ انگوٹھی پہنے, چاندی کی انگوٹھی پہنے, پیتل کی انگوٹھی پہنے, لوہے کی انگوٹھی پہنے, یہ پہننا جائز ہے. لیکن آج مگنی میں چودھری صاحب کی لڑکی کی شادی ہے, حاجی صاحب کی لڑکی کی شادی ہے, تو اسٹیج پہ جو قاضی صاحب نکاح پڑھائیں گے سونے کی انگوٹھی گھسے رہیں گے اس کے انگلی میں. ایسے قاضی اور ایسے مولوی حضرات کو بھی متنبہ رہنا چاہیے کہ آپ اگر نکاح پڑھانے کے لیے جائیں اور آپ کو کوئی کہے کہ سونے کی انگوٹھی جو ہے دولہے کی انگلی میں ڈال دو تو ہرگز آپ ایسا نہ کریں, اور اس طرح کا معاملہ ہو تو نکاح بھی پڑھنے نہ جائیں. نکاح بھی میرے بھائیوں پڑھنے نہ جائیں. یہ تمام سونے کی انگوٹھی اور ریشم کا کپڑا یہ مردوں کے لیے حرام ہے. اس سے ہمیں اور آپ کو اجتناب کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا یہ ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے. ایک آخری بات بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ استجابت اور قبول یہ وقتی نہیں ہونا چاہیے. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, تقریر سے متاثر ہو گئے, کسی بات نے ان پر اثر ڈال دیا تو نماز شروع کر دیا. ایک ہفتہ نماز پڑھتے ہیں, 2 ہفتہ پھر چھوڑ دیتے ہیں. کوئی داڑھی نہیں رکھا ہے,
बात असर कर गई, दाढ़ी रख लिया, 1 महीना आया फिर सेव कर दिया, बीवी ने कहा नहीं अच्छा लग रहा, सेव कर दिए। ऐसी बीवियां अगर है जो कहे दाढ़ी ना पसंद है, पहली फुर्सत में 9 2 11 कर दो ऐसी बीवियों को अपनी तरफ से। मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल, अल्लाह उसके रसूल के हुक्म पे इस्तिकामत बरते, आप मजबूती से साबित कदम रहे, उस पे साबित कदम रहने का मैं फायदा आपको बताऊं। एक सहाबी है हबीब इब्ने यजीद, हबीब इब्ने ज़ैद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में सहाबे किराम बैठे हुए हैं। अरब के अंदर उस वक्त 2 लोग नबूवत के दावेदार थे, एक का नाम असवद अंसी और दूसरे का नाम मुसैलमा कज़्ज़ाब था। मुसैलमा कज़्ज़ाब जो है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अपने सफीर और अपने कासिद को भेजता है और अल्लाह के रसूल के सामने ये प्रस्ताव रखता है, अल्लाह के रसूल आप और मैं नबूवत के अंदर बराबर हैं, लिहाजा अरब की आधी जमीन आप ले ले और आधी जमीन मुझे दे दे, आधे पर आपके फॉलोवर रहेंगे और आधे पे हमारे फॉलोवर रहेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसैलमा कज़्ज़ाब के इस खत का जवाब दिया। खत लिखने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कौन है मेरे इस खत को मुसैलमा कज़्ज़ाब की तरफ पहुंचा दे। एक कमजोर फटे पुराने कपड़े पहने हुए सहाबी खजूर खा रहे थे। अल्लाह के रसूल का हुक्म आया, कौन है मेरे खत को मुसैलमा कज़्ज़ाब की तरफ पहुंचा दे। हजरत हबीब इब्ने ज़ैद अभी खजूर खा रहे थे, आधा खजूर खाए ही थे कि फौरन खड़े होकर के कहते हैं, अल्लाह के रसूल इस खत को मुसैलमा की तरफ मैं पहुंचाऊंगा। खजूर खा रहे थे, नबी के हुक्म पर लब्बैक कहा कि मैं पहुंचाऊंगा। खजूर के चंद टुकड़े आकर के सहाबे किराम के कपड़ों पे पड़े। सहाबे किराम ने कहा, ऐ हबीब तू पहले खजूर खा लेता, उसके बाद अल्लाह के रसूल का जवाब देता। हजरत हबीब ने कहा कि कहीं मुझसे देर ना हो जाती, कहीं मैं देर ना हो जा, कहीं देर तो नहीं हो जाती, कहीं ऐसा तो नहीं कि दूसरे को मौका मिल जाता। मैं पसंद नहीं करता कि रसूल मोहतरम हुक्म करे और मैं बैठा रहूं। अल्लाह के रसूल ने कहा, ले जाओ ये खत जो है, आप जो है शेर के मुंह में हाथ डाल रहे हैं। अल्लाह अकबर, लेकिन अल्लाह के रसूल का हुक्म है, मौत की परवाह नहीं, अंजाम और नतीजे की परवाह नहीं है। हजरत हबीब आजाद खत लेते हैं, मुसैलमा कज़्ज़ाब के दरबार में पहुंचते हैं, खत पढ़ करके सुनाते हैं कि ये खत मोहम्मद रसूलुल्लाह की जानिब से है और किसकी तरफ है, मुसैलमा कज़्ज़ाब की तरफ है। लफ्ज़ कज़्ज़ाब यानी झूठा, ये लफ्ज़ सुनना था वो और बगूला हो गया, गुस्से में आ गया और कहा कि ऐ हबीब क्या तू मुझे अपना नबी मानता है, क्या मुझे अल्लाह का नबी मानता है, अल्लाह के रसूल मानता है। कहते हैं मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह का नबी और रसूल मानता हूँ, उसके अलावा किसी को रसूल और नबी नहीं मानता हूँ। मुसैलमा कज़्ज़ाब ने कहा, मैं तुझे मार डालूंगा, मैं तुझे ज़बाह कर दूंगा अगर तूने मुझे रसूल नहीं माना, मुझे नबी नहीं माना तो गोटी गोटी कर दूंगा। कहा वो मुसैलमा कज़्ज़ाब तुझे जो करना है तो कर ले, मैं रसूल ही को रसूल मानूंगा, नबी को भी नबी मानूंगा, तुम्हें नबी नहीं मानता। उसने अपने जल्लादों को बुलाया, हजरत हबीब को मैदान में खड़ा किया, मुजरिमों के सामने हजरत हबीब को खड़ा किया। हजरत हबीब के दाहिने हाथ को काट दिया जाता है। दाहिने हाथ को काटने के बाद मुसैलमा कज़्ज़ाब पूछता है, ऐ हबीब क्या तू मुझे नबी मानता है। हजरत हबीब बिन ज़ैद कहते हैं, जब मैं तुझे नबी नहीं मानता, इतना कहना था कि जालिम ने बाएं हाथ को भी काट दिया। फिर उसने सवाल किया, ऐ हबीब मुझे नबी मानता है या मुझे नबी नहीं मानता है। हजरत हबीब कहते हैं, मैं तुझे नबी नहीं मानता, मैं तुझे रसूल नहीं मानता। वो जालिम मुसैलमा कज़्ज़ाब उनके दाहिने पांव को काट देता है। अल्लाह अकबर, फिर पूछता है हबीब से कि क्या तू मुझे अपना नबी मानता है, अपना रसूल मानता है। हबीब ने कहा, मैं आप नहीं, मैं आपको रसूल नहीं मानता। जालिम ने हजरत हबीब के बाएं पांव को भी काट दिया। अब न हाथ बचा है न पांव बचा है। हजरत हबीब कहते हैं, हजरत हबीब से फिर कहता है, अब तेरे पांव कट गए हैं, तेरे दोनों टांगें कट गई है, मुझे नबी मानता कि नबी नहीं मानता। हजरत हबीब ने कहा, मैं तुझे नबी नहीं मानता। अपने मुंडी को हिला करके, अपने सर को हिला करके कहा, मैं तुझे नबी नहीं मानता। जालिम मुसैलमा कज़्ज़ाब जो है आपके सर को उनके बदन से अलग कर लेता है। ये इस्तिकामत थी मेरे भाइयों, ये जज्बे इस्तिजाबत थी। हाथ कट गया, दोनों हाथ कट गए, दोनों पांव को
का काट दिया, और जब आखिर में पूछता है मुझे नबी मानते या मुझे नबी नहीं मानते, सर हिला करके कहते हैं मैं तुझे नबी नहीं मानता, शहीद कर दिए जाते हैं। जब ये खबर उनकी माँ को पहुंचाई जाती है, मेरी माँ और बहनों जरा गौर से सुने, जब ये खबर उनकी माँ के पास पहुंचाई जाती है, उनकी माँ से कहा गया कि बड़ी बेदर्दी के साथ तुम्हारा बेटा शहीद कर दिया गया है, उसके हाथ पांव को काट करके उसे बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया है। कुर्बान जाओ ऐसी माओ पर, कुर्बान जाओ ऐसी माओ पर। उस माँ ने जवाब दिया था सुनो, आज ही के दिन मैंने अपने बेटे को दूध पिलाया था, आज ही की प्यास के लिए, आज के दिन के लिए ही मैंने अपने बेटे को दूध पिला करके जवान किया था, उसे तवाना और तंदुरुस्त किया था, और जिसके लिए मैंने अपने बच्चे को दूध पिलाया था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरी इस फरमाइश को कबूल कर लिया। मेरे भाइयों, मैं आखिर में दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सहाबा के वाक़यात पढ़ने, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सहाबा की तरह जो उनके यहाँ जज्बे इताअत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पे जिस तरह लब्बैक कहते थे, मेरे भाइयों उस तरह हम अपने अंदर सिफत पैदा करें। अल्लाह उसके रसूल का हुक्म आ जाए तो अल्लाह उसके रसूल के हुक्म को बिला चूचिरा हम तस्लीम कर ले। नमाजों की मेरे भाइयों पाबंदी करो, रमजान का महीना आ रहा है, अल्लाह ने रोजे का मुतालबा किया है, अल्लाह के उस मुतालबे पे खरा उतरने की कोशिश करो। मेरे भाइयों, जिनके चेहरों पे दाढ़ियां नहीं है, अल्लाह के लिए रसूल मोहतरम की मोहब्बत में अपने चेहरों पे कम से कम कुछ तो दाढ़ियां रख लो, ताकि देख करके समझ में आ जाए कि अपना मुसलमान भाई है। मेरे भाइयों, नमाज की पाबंदी करें, आपस में मिल करके मोहब्बत के साथ रहे, सहाबा के वाक़यात पढ़ते रहे और उनके तरह उन्हीं के नक्शे कदम पे, उन्हीं के मनहज पे चलने की अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको तौफीक दे। वाक़ूलु क़ौली वअस्तग़फिरु ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।